लेक्चर जो होता है किसी भी मौजू पर, उसमें चंद इशारे किए जाते हैं और अपना मौक़िफ़ जो है वो अहबाब के सामने रखा जाता है। जाहिर है कि इतने थोड़े से वक्त के अंदर किसी भी फिक्र के किसी एक मौजू का मुकम्मल तरीन इहाता नहीं हो सकता। कुछ आउटलाइंस देनी होती हैं और उसकी रोशनी में फिर दिलचस्पी रखने वाले अहबाब जो हैं वो अपने मताले को आगे बढ़ाते हैं, कुछ पॉइंट्स नोट कर लेते हैं और यूं ये इल्म फिक्र का कारवां जो है वो आगे बढ़ता रहता है। ये मुहर्रम का महीना है और ख़ास निस्बत रखता है अहले बैत अतहार से। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानवादे से, आपकी अहले बैत से और आपके नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ताल्लुक से एक ख़ास निस्बत है इस महीने को। और इकबाल के कलाम में भी हमें हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से और शहादत के हवाले से, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत के हवाले से और हादसा करबला के हवाले से बहुत मवाद मिलता है। और जैसा कि अल्लामा इकबाल ने उर्दू गज़ल को, उर्दू नज़्म को, फारसी शायरी को एक नया रंग व आहंग दिया है, बिल्कुल इसी तरह से इस वाक़े करबला को और उस हवाले से हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़ात मुबारका को भी एक अदब की तारीख में, लिटरेचर की तारीख में, शायरी की तारीख में एक नए अंदाज में हमारे सामने रखा है। और ये बात अब आपने अपने जहन में रखनी है। थोड़ा सा हादसा करबला जो है, वाक़े करबला जो है, उसके हवाले से हमारी शायरी जो है उसका दामन बहुत वसी है। बहुत रिच लिटरेचर हमें मिलता है उर्दू शायरी में भी और फारसी में भी। उर्दू की अगर हम बात करें तो सिनफ़े सुखन मरसिया जो है उसमें हमें वाक़े करबला ख़ास तौर पर मिर्ज़ा दबीर और मीर अनीस के यहाँ बहुत तवाना लबो लहजा मिर्सिए की शक्ल में हमें मिलता है। और मीर अनीस पर तो कहा जाता है कि उर्दू मरसिया ख़त्म ही हो गया, उसने उसे उस बामे उरूज पर पहुंचा दिया। और मिर्ज़ा दबीर का भी एक अपना अंदाज है। लेकिन अब ये नुक्ता आपने अपने जहन में रखना है और इसे हम इंशाअल्लाह आगे लेकर चलेंगे कि मरसिए का लफ्ज जो ही हमारी समातों से टकराता है तो हमारे कल्बो जहन में एक रंजो गम और हजन और यास की कैफियत जो है वो पैदा हो जाती है। और मजलूमियत और जुल्म सितम का शिकार घराना और उसकी वजह से मायूसी और पजमुर्दगी बाज़ औक़ात और रंजो गम की कैफियत, या आगे बढ़कर मैं कहूँ कि रोना रुलाना, ये तमाम चीज़ें मरसिए का नाम आते ही हमारे कल्बो जहन में आती हैं। एक रंजो गम की कैफियत पैदा होती है, बाज़ औक़ात इंतहाई मायूसी की कैफियत पैदा होती है। और आ, जो मुखालफिन थे, हक व बातिल की ये जंग जो थी, इस नुक्ते पर आपने खास तवज्जो मरकूज करनी है अपनी। हक व बातिल की जो जंग थी, हमारा रसाई अदब जो है, मरसिए का जो अदब है, उसमें बाज़ औक़ात सूरत हाल ऐसी हो जाती है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और आपका घराना जो है वो इंतहाई मजलूम बनकर सामने आता है। और आ, मुतलिकुल अनानियत जो है, शहनशाहियत जो है, बादशाहत जो है,
وہ بعض اوقات یوں لگتا ہے کہ ایک چاقو چوبند اور ایک یعنی اپر ہینڈ جسے کہہ سکتے ہیں وہ دکھائی دیتا ہے، اور یہ جو شہنشاہیت اور بادشاہت ہے، اس کی مطلق العنانیت جو ہے وہ بعض اوقات اجاگر ہوتی، نمایاں ہوتی اور سامنے آتی ہوئی دکھائی دیتی۔ اور خانواد رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اہل بیت اطہار اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، وہ مرثیوں کے آخر میں بعض اوقات ہمیں انتہائی مظلوم دکھائی دیتے ہیں اور رنج و غم کی کیفیت پیدا کرتے دکھائی دیتے ہیں، اور رونے رلانے کی کیفیت بھی پیدا ہوتی ہے۔ یہ عام طور پر ہمارے رسائی ادب کا مزاج رہا ہے اور تھا، اس کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ لیکن علامہ اقبال کے ہاں جب ہم چند ایک چیزوں کا مطالعہ کریں گے، زیادہ کا تو موقع نہیں ہے، علامہ اقبال کے ہاں جب ہم واقع شہادت کے بیان کو دیکھتے ہیں، خاص طور پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کو دیکھتے ہیں، جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہمیں اقبال کی فکر میں نظر آتا ہے، جو اقبال حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے ہمیں پیغام دیتے ہیں، وہ ایک انتہائی جری، بہادر اور باطل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھنے والا، حریت پسند اور آواز حق بلند کرنے والا، پوری شان و شوکت سے اور جاہ و جلال کے ساتھ آواز حق بلند کرنے والے ایک شخص کی تصویر ہمیں اقبال کی فکر میں نظر آتی۔ اور وہ جو مرثیے کی صورتحال تھی وہ کہیں اقبال کے ہاں ہمیں نظر نہیں آتی، جو مرثیے کی وجہ سے بعض اوقات مرثیوں میں ایک کیفیت پیدا ہوتی ہے کہ کچھ حق کی آواز جو ہے اس کے اوپر حزن و یاس کی اور رنج و غم کی اور آہ و بکا کی اور چیخ و پکار کی اور رونے دھونے کی، اور بعض اوقات ایک مصرع آپ کے ذہن میں ہوگا کہ امت نے تیری لوٹ لیا وا محمدہ، یہ ایک مرثیے، مشہور مرثیے کا مصرع ہے۔ تو اس پہ آپ نے توجہ کرنی ہے کہ بادشاہت اور مطلق العنانیت جو ہے اور شہنشاہیت جو ہے اور بادشاہوں کا ظلم و جبر جو ہے، باطل جو ہے، ناحق جو ہے، بعض اوقات ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس کے سر سے یہ الزام جو ہے وہ اٹھا کر نکال کر امت کے کندھوں پر ڈالا جا رہا ہے، امت کے سر پہ ڈالا جا رہا ہے۔ یہ بعض اوقات صورت سامنے نظر آنے لگتی ہے ہمیں، امت نے تیری لوٹ لیا وا محمدہ۔ تو یہ قافلے کا لٹ جانا، اہل بیت طہار کی مظلومیت دکھانا اور ہائے وائے ان کی دکھانا، اور یہ ایک خاتون کی طرف سے یہ آواز بلند کی گئی ہے کہ امت نے تیری لوٹ لیا وا محمدہ، تو یہ کیفیت اقبال کے ہاں ہمیں دکھائی نہیں دیتی، بلکہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے علامہ اقبال جو ہیں وہ ہمیں حریت کا، حق اور سچ کا، آواز حق بلند کرنے کا، باطل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھنے کا، حریت کے لیے، اپنے دین کے لیے اور قرآن کے لیے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کی سر بلندی کے لیے اپنا سر کٹوا دینے کا سبق اقبال ہمیں اس واقعے سے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مبارکہ سے دیتے دکھائی دیتے ہیں۔ میں اقبال کی شاعری کی طرف انشاءاللہ بعد میں آ رہا ہوں، لیکن دوسرے شعراء کا اگر ہم سہارا لیں تو اقبال نے جو کچھ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہا ہے، آپ کو جو مقام و مرتبہ وہ دیتے ہیں، وہ مولانا محمد علی جوہر کی زبان میں کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے،
اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یہ آفاقی شعر جو مولانا محمد علی جوہر کا ہے، یہ خلاصہ ہے علامہ اقبال کے افکار اور فکر کا، جو وہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہمیں دیتے نظر آتے ہیں، دیتے دکھائی دیتے ہیں. قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اور مولانا محمد علی جوہر کا یہ شعر ہے. مولانا ظفر علی خان کی ایک بڑی مشہور نظم ہے، اس کا آخری شعر ہے: علامہ اقبال علیہ رحمہ ہمیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مبارکہ سے یہ سبق دیتے ہیں. مولانا ظفر علی خان کی زبان میں مولانا ظفر علی خان کہتے ہیں اپنی نظم کے آخری شعر میں کہ چڑھ جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن یزیدیوں کی اطاعت نہ کر قبول. چڑھ جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن یزیدیوں کی اطاعت نہ کر قبول. یہ مولانا ظفر علی خان کا کہنا ہے. اور علامہ اقبال کی شاعری میں جو واقع کربلا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ہمارے سامنے آتی ہے، اس کا لب لباب بھی یہی ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ قربانی جو ہے، آپ کی جرت اور بہادری جو ہے، وہ ہمیں یہ سبق دیتی نظر آتی ہے اقبال کی زبان میں. اب اقبال کا شعر میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ہزار خوف ہو لیکن زباں ہو دل کی رفیق، ہزار خوف ہو لیکن زباں ہو دل کی رفیق، یہی رہا ہے ازل سے قلندروں کا طریق. یہ علامہ اقبال کی شاعری میں جو ہمیں مرد حر، مرد مومن، کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. تو خیمہ اور تناب اور صحرا نوردی اور اسی طرح سے حریت اور مرد حر اور مرد مومن، مرد بزرگ، شمشیر، یہ جتنے بھی الفاظ ہمیں اقبال کی شاعری میں ملتے ہیں، وہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے ان کے قلب و ذہن میں اترے ہوئے ہیں. اور میں آپ سے یہ بھی عرض کروں، ظاہر ہے کہ آج کل کے دور میں اس قسم کی محافل کے لیے وقت نکالنا جو ہے وہ بہت مشکل ہوتا ہے، اور بہت تھوڑے لوگ ہی اس میں عام طور پہ شامل ہوتے ہیں. لیکن دیانتداری کا تقاضا یہ ہے کہ جتنے بھی لوگ شامل ہو گئے ہیں مختصر سے وقت کے اندر، جو ہم نے خاکہ بنایا ہے وہ ان تک تمام باتیں پہنچنی چاہیے. تو اہل بیت اطہار کے حوالے سے بے شمار احادیث ہمارے سامنے ہیں. ان میں سے صرف ایک میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں کہ ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ ہے کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دونوں یعنی حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما میرے بیٹے ہیں اور میری بیٹی فاطمہ کے بیٹے ہیں. اے اللہ، میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت فرما اور ان دونوں سے محبت کرنے والوں سے بھی محبت فرما. یہ ترمذی شریف میں حدیث مبارکہ موجود ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے حوالے سے فرمایا کہ یہ میرے بیٹے ہیں، میری بیٹی فاطمہ کے بیٹے ہیں، میں ان سے محبت کرتا ہوں، اور اے اللہ تو بھی ان سے محبت فرما جن سے میں محبت کرتا ہوں. یہاں میں نقطہ آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ علامہ اقبال علیہ رحمہ کی اہل بیت اطہار سے اتنی محبت تھی، اتنی عقیدت تھی کہ ان کے بیٹے، ان کے فرزند ڈاکٹر جسٹس جاوید اقبال نے اپنے جیو کے اوپر ایک انٹرویو میں یہ بات بتائی تھی، اور کتابوں کے اندر یہ موجود ہے. ظاہر ہے کہ وہ ویڈیو بھی موجود ہے، آرام سے تلاش کی جا سکتی ہے آسانی سے. جاوید اقبال نے یہ بتایا کہ علامہ اقبال نے اپنی زندگی کے بالکل آخری دنوں میں ان نے یہ وصیت کی تھی کہ اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہما کی محبت کا دامن کبھی نہ چھوڑنا، اور اہل بیت اطہار سے محبت کرتے رہنا اور اسے اپنی زندگی کا جز بنانا. یہ جسٹس جاوید اقبال نے اپنے ایک انٹرویو میں
बात कही थी। तो अल्लामा इकबाल जिन्हें हम मुफक्किर इस्लाम और दानाए राज और हकीमुल उम्मत कहते हैं, उनकी शायरी में जगह जगह इस वाक़े के हवाले से और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से बहुत ही फिक्र अंगेज अशार उर्दू में भी और फारसी में भी बिखरे पड़े हैं। इनमें से कुछ तो जुबान सद आम है, सिर्फ सादत की गरज से मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन ख़ास मौजू आज के लेक्चर का जो है वो इकबाल की रमूज़ बेखुदी की एक नज़म है, जिसके ऊपर मुख्तसर तौर पर हमने बात करनी है। तो ये अशार आप सबके सामने हैं। गरीब व सादा व रंगी है दास्तान हरम, नहायत इसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल, सिद्के खलील भी है इश्क, सब्र हुसैन भी है इश्क, मार्के वजूद में बदरो हुनैन भी है इश्क, हकीकत अबदी है मुकाम शब्बीरी, बदलते रहते हैं अंदाज कूफी व शामी, हकीकत अबदी है मुकाम शब्बीरी, बदलते रहते हैं अंदाज कूफी व शामी। इस शेर को खास तौर पर आपने अपने जहन में रखना है, और जो तलबा व तालिबात नोट कर रहे होते हैं वो इसको जल्दी से अपने जहन में भी रखें। हमने जो इस लेक्चर का इश्तिहार दिया हुआ था उस पर भी ये शेर मौजूद है। हकीकत अबदी है मुकाम शब्बीरी, बदलते रहते हैं अंदाज कूफी व शामी। यानी जुल्म व जबर के अंदाज जो है वो बदलते रहते हैं, हर दौर में मौजूद रहते हैं, लेकिन हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का जो मुकाम व मर्तबा है वो अबदी है, दायमी है। और आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी शानदार शहादत के जरिए जो मुकाम व मर्तबा हासिल कर लिया है उसे जवाल आने वाला नहीं है, वो अब तक कायम व दायम रहेगा और उसकी शान व शौकत में इजाफा होता रहेगा, और उसकी शान व शौकत दिन ब दिन बढ़ती रहेगी। ये मुकाम व मर्तबा है इकबाल की फिक्र में हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का, कि आपका जो मुकाम है वो अबदी है, जबकि बातिल को और नाहक को जवाल आता रहता है। उनके नामों पर कोई अपने बच्चों का नाम रखना पसंद नहीं करता, जबकि हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का पाकिस्तान के अंदर आप देख लें, भारत के अंदर देख लें, मुसलमान ममालिक में देख लें कि अपने बच्चों के नामों के साथ हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का नाम लगाना लोग फख्र का बाइस समझते हैं। लेकिन कूफे वालों ने और शाम वालों ने जो जुल्म और सितम का बाजार गर्म किया, उनका नाम तक लेना लोग गवारा नहीं करते, अपने बच्चों का नाम लेना रखना तो दूर की बात है। तो हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी जुर्रत से, अपनी बहादुरी से, अपनी कुर्बानी से और हक का परचम बुलंद करने के लिए और बातिल के खिलाफ डट जाने के एक इशारे के तौर पर आपका नाम सामने आता है। और ये काम जो आपने किए हैं, ये मुकाम व मर्तबा जो आपको मिला है वो अबदी मुकाम व मर्तबा है, उसमें कमी आने वाली नहीं है। लोग और दुश्मन और यजीदियत के पैरोकार जितना भी चाहें इस नाम को पीछे धकेलना या नीचा दिखाना, वो कभी अपनी इन हरकत में, अपने इन मकासद में किसी भी सूरत में कामयाब नहीं हो सकते। अहले बैत अतहार और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का मुकाम व मर्तबा हमारे सामने है। लेकिन न जाने क्या बात है कि कुछ लोग जो मुफस्सिर कुरान भी हैं, शेखुल कुरान भी और मुहद्दिस आज़म भी अपने आप को कहलाते हैं और अहादीस वो मदरसों में पढ़ के आए हैं, मेरी समझ में ये बात आज तक नहीं आती। इकबाल ने भी इस बात का इजहार कई जगहों पर किया है, और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का और हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का मुकाम और मर्तबा उन्होंने भी बयान किया है। और ये ऐन इनसे मोहब्बत जो है वो ऐन ईमान का हिस्सा करार देते हैं हमारे मुहद्दिसीन और हमारे फुकहा जो है। अहादीस से ये बात वाज़ेह तौर पर सामने आती है। लेकिन ये ना जाने क्या बात है कि
محرम का महीना सामने आते ही मुहर्रम का महीना आते ही कुछ लोग जो हैं वो न जाने क्यों ये कोशिश करते हैं कि अहले बैत अतहार और हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुकाम और मर्तबा जो है वो नीचे करने की कोशिश करते हैं। हमें आज तक ये बात समझ में नहीं आई। आप नेट पर देख लें, बेशुमार क्लिप्स आपको ऐसे मिलेंगे कि जिसमें इतने 100 साल गुजर जाने के बावजूद बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने, हमारे सीरत निगारों ने, हमारे तारीख दानों ने और बड़े सिका किस्म के जो उलमा गुजरे हैं, मुफस्सिरीन गुजरे हैं, उन्होंने अपनी तारीख की किताबों में और इसी तरह से अहादीस में, सीरत की किताबों में, सहाबा के तज़किरों में, तारीख की मुस्तनद किताबों में ये मुकाम और मर्तबा और इस वाक़े के हवाले से बहुत से गोशे सामने आते हैं। लेकिन अब एक नस्ल पैदा हो रही है जो यहाँ तक बात करती नज़र आती है कि ये करबला का वाक़या जो है वो हुआ ही नहीं और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वही पुरानी बात जो है, वो पुरानी बातें दोहराई जाती हैं और एक अल्लाह माफ़ करे, हम तो ये बातें ज़ुबान पे लाते हुए भी डरते हैं कि वो बगावत का पहलू और तकदीर का पहलू जो है वो सामने लाने की कोशिश की जाती है और न जाने कैसे ये अल्फाज कह लेते हैं कि लोग जो हैं उनका मुकाम और मर्तबा बढ़ाकर पेश करते हैं। मैं अभी एक दोस्त से इंग्लैंड में बात हो रही थी, बरतानिया में, तो वो कह रहे हैं कि मैंने यहाँ बैठकर एक पाकिस्तान के आलिम का क्लिप सुना है और वो इन शेरों पर भी तनकीद कर रहे थे जो मैंने अभी आपके सामने रखे हैं कि ये पता नहीं कहाँ से लोग और शोरा जो है वो ये बातें बना लेते हैं कि कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। वो आलिम मैं तो नहीं कहता इन लोगों को, लेकिन बहरहाल बाज़ों में खुद जो आलिम बने हुए हैं वो ये फरमा रहे थे कि क्या पहले इस्लाम मर गया था जो करबला के बाद जिंदा हो गए। तो ये इकबाल तो यही कहते हैं और हमारे ये बड़े काबिल कद्र शोरा जो हैं, बहुत बड़े ये आलिम थे, बड़ी इनकी खिदमात हैं, खुद ये हुर्रियत पसंद थे। असल में इकबाल ने वो जो कहा है ना कि अल्फाज व मानी में तफावुत नहीं लेकिन मुल्ला की अज़ा और मुजाहिद की अज़ा और, अल्फाज व मानी में तफावुत नहीं लेकिन मुल्ला की अज़ा और मुजाहिद की अज़ा और मेरे लिए तो है इकरार बिल लिसां ही बहुत, हजार शुक्र के मुल्ला है साहिब तस्दीक। तो ये अल्लामा के यहाँ जो है हमें बार बार ये शिकायत मिलती है कि अहले बैत तहार का जो मुकाम और मर्तबा है वो पता नहीं क्यों कुछ लोग जो है वो सामने लाने से कतराते हैं। उन्हें क्या डर है, क्या खौफ है, या ये वही अंदाज़े कूफी और शामी हैं जो अब तक चलते आ रहे हैं और बदल कर इस रूप में हमारे सामने आ रहे हैं कि वो हक और सच के खिलाफ जिसने आवाज़ बुलंद की है उस आवाज़ को दबाना चाहते हैं, नौजवान नस्ल से छुपाना चाहते हैं और यजीदियत को और जुल्म को और जब्र को सामने लाना चाहते हैं। वो जो इकबाल ने कहा भी है कि बाकी न रही तुझ में वो आईना ज़मीरी, ए, ए दूसरा मिसरा इसका मेरे ज़हन में कुछ नहीं आ रहा, ए पुश्ताए गालबन मुल्लाई व पीरी और एक बादशाहत का ज़िक्र किया है। तो ये आजकल के कुछ लोग जो हैं वो चूँकि शहनशाहियत का, बादशाहत का, मुतलकुल अनान बादशाहों का और मुल्लाई का और पीरी का एक मलगूबा बन चुके हैं, जिसकी वजह से वो हक और सच जो है उसको सही तौर पर सामने लाने की कोशिश नहीं करते। शायद इसी सूरत हाल को सामने रखते हुए मारूफ शायर जो हमारे थे जोश जोश मली आबादी, उन्होंने ये फरमाया था ना कि क्या सिर्फ मुसलमान के प्यारे हैं हुसैन, क्या सिर्फ मुसलमान के प्यारे हैं हुसैन, चरखे नौ बशर के तारे हैं हुसैन, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। तो असल में इंसान अभी बेदार नहीं हुआ, सही तरह से उसे अक्ल और समझ आई नहीं है, या
ابھی عقل کا گھاٹا ہے اس میں، جس کی وجہ سے وہ اب تک کربلا کے فلسفے کو، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام و مرتبے کو، آپ کے کام کو، آپ کی شہادت کو اور آپ کی آواز حق کو سمجھ نہیں سکے، اور محرم کا مہینہ خاص طور پر آتے ہی مختلف قسم کے اعتراضات اٹھانا شروع کر دیے۔ تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ علامہ اقبال کی فکر کی روشنی میں آپ سب کو یہ بات بتا رہا ہوں۔ ابھی ہم آئیں گے انشاءاللہ ان کی مارکت الآراء نظم کی طرف، لیکن اس سے پہلے میں نے کچھ شعر آپ کو یاد دلوانے چاہے تھے، جس میں سے میں نے کچھ پڑھ دیے، اور ایک آدھا جو ہے وہ آخر میں پڑھوں گا۔ ایک یہ بڑی زبردست نظم ہے فقر شبیری کے نام سے، زبردست نظم ہے، مختصر سی چھوٹی سی نظم ہے، اس کو دیکھ لیں اور ایک دو شعروں کو اور دیکھ کر پھر ہم اس نظم کی طرف آئیں گے۔ ایک فقر سکھاتا ہے صیاد کو نخچیری۔ نخچیری کا مطلب ہوتا ہے، نخچیر جو ہے وہ شکار کو کہتے ہیں، جنگلی جانور کو کہتے ہیں جس کا شکار کیا جاتا ہے، اور نخچیری کا مطلب جو ہے وہ شکار بننا ہوتا ہے، شکار بن جانا، شکار ہو جانا۔ تو ایک فقر سکھاتا ہے صیاد کو نخچیری، ایک فقر سے کھلتے ہیں اسرار جہانگیری، ایک فقر سے قوموں میں مسکینی و دل گیری، ایک فقر سے مٹی میں خاصیت اکسیری، ایک فقر ہے شبیری اس فقر میں ہے میری، میراث مسلمانی سرمایہ شبیری، میراث مسلمانی، میراث مسلمانی سرمایہ شبیری، یعنی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارا سرمایہ ہیں۔ آپ کی جرت، آپ کی بہادری، آپ کا حق اور سچ کے لیے کھڑے ہو جانا، باطل کو للکارنا، اور اسلام کے لیے، دین کے لیے، قرآن کے لیے، احیائے شریعت کے لیے اپنا گھر بار جو ہے وہ اللہ کی راہ میں پیش کر دینا، یہ ہمارا سرمایہ حیات ہے، اور یہ مسلمانوں کی میراث ہے جو اہل بیت اطہار سے ہم تک پہنچی ہے۔ تو اس قسم کے بہت سے اشعار اقبال کے اردو کلام میں بھی اور فارسی کلام میں بھی موجود ہیں جو آسانی سے مل سکتے ہیں۔ میں دو کتابیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، کیونکہ آپ سے میں نے یہ شروع میں کہا تھا کہ مختصر سے وقت کے اندر ساری باتیں جو ہیں انہیں سمیٹا نہیں جا سکتا، تو یہ دو کتابیں اگر آپ حاصل کر لیں گے، آسانی سے مل جاتی ہیں، تو فکر اقبال میں جو واقع کربلا کا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ ہے، وہ بڑی آسانی سے آپ کی سمجھ میں آ جائے گا، اور یقیناً سمجھ میں آنا چاہیے، کیونکہ یہ اقبال کی زندگی کا ایک اہم موضوع ہے، آپ کی فکر کا ایک اہم موضوع ہے، اور جتنے بھی حریت کے اور جرت کے اور بہادری کے اور مرد مومن کے موضوعات پھوٹے ہیں، وہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہی ہمارے سامنے آتے ہیں۔ اسرار خودی میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آپ کے اسماء کی بہت زبردست وضاحت کی ہے علامہ اقبال نے، وہ پڑھنی چاہیے ضرور ہمیں۔ اسرار خودی میں ہے، اور رموز بے خودی میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کے حوالے سے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بہت کچھ لکھا ہوا ہے، اور پڑھنے سے وہ تعلق رکھتا ہے اہل بیت اطہار سے۔ علامہ اقبال کی محبت و مودت اور آپ کی عقیدت اور آپ کا احترام اور آپ کی فکر نے جو کچھ اس سے حاصل کیا، وہ بڑی اچھی طرح ان دو کتابوں میں ہمارے سامنے آتا ہے۔ اسرار خودی میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بہت سے صفحات پہ اقبال نے نور بکھیرا ہے، اور اسی طرح سے رموز بے خودی کے اندر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بہت کچھ ہمیں ملتا ہے۔ اور اقبال تو یہاں تک کہتے ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بات کرنے کے بعد، آپ کی پاکیزگی، آپ کی طہارت اور اسلام کی خواتین میں آپ کا مقام و مرتبہ اور آپ کی شان و شوکت اور آپ کی سادگی، آپ کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اور قرآن سے محبت، اسلام سے آپ کی شیفتگی، آپ کی طہارت، آپ کی
پاکیزگی بیان کرنے کے بعد علامہ اقبال رموز بے خودی میں فرماتے ہیں کہ اگر مجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا پاس نہ ہوتا اور شریعت کا پاس نہ ہوتا اور شریعت اگر مجھے اجازت دیتی تو میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی تربت کا طواف کرتا۔ اہل بیت اطہار سے یہ محبت اور عقیدت ہے ہمارے حکیم الامت کی، ترجمان حقیقت کی، اور دانائے راز کی، شاعر مشرق کی، سب سے بڑے جو ہمارے مسلمانوں کے مفکر ہیں، دانشور ہیں، رہبر و رہنما ہیں۔ آپ کی یہ محبت اور عقیدت ہے اہل بیت اطہار سے کہ آپ کہتے ہیں کہ اگر مجھے شریعت کا پاس نہ ہوتا تو میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربت کا طواف کرتا۔ تو رموز بے خودی میں ایک نظم ہے علامہ اقبال کی جو میں اب مختصر طور پر آپ کے سامنے رکھوں گا، پھر انشاءاللہ ہم اختتام کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں گے۔ کتابیں میں آپ کو دو بتا رہا تھا، میں دکھا دیتا ہوں اور ادارہ بھی بتانے کی کوشش کروں گا، پھر ہم انشاءاللہ 10 سے 15 منٹ کے اندر اس نظم کا ایک مختصر سا مطالعہ کرنے کے بعد آگے بڑھیں گے۔ یہ کتاب ہے نور کربلا اور اقبال، جو لوگ نوٹ کر رہے ہیں وہ نوٹ کر لیں۔ نور کربلا اور اقبال، سید فدا حسین شاہ صاحب کی یہ کتاب ہے۔ یہ آپ کے سامنے میں اس کو دکھاتا ہوں، نام میں نے آپ کو بتا دیا، یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں، اس نام کو نوٹ کر لیجئے اپنے پاس، اور ادارہ اس کا آپ کو میں نوٹ کروا دیتا ہوں۔ کامسیٹس انسٹیٹیوٹ آف انفارمیشن، کامسیٹس انسٹیٹیوٹ آف انفارمیشن ٹیکنالوجی، ایبٹ آباد سے یہ چھپی ہے، یہاں سے آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ جو لوگ نوٹ کر رہے ہیں جلدی سے میں فون نمبر بھی بولتا ہوں، وہ بھی نوٹ کر لیں، 0300911706۔ ایک تو یہ کتاب ہے، اور دوسری کتاب یہ دیکھیں آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں، اس کو دیکھ لیں، یہاں سے بھی نام آپ پڑھ سکتے ہیں۔ باہر اس کا نام ہے مقام اہل بیت، مقام اہل بیت اقبال کی نظر میں، مقام اہل بیت اقبال کی نگاہ میں۔ یہ حافظ ظفر اللہ شفیق کی کتاب ہے، حافظ ظفر اللہ شفیق، یہ دوبارہ دیکھ لیں، آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور اس کا میں پبلشر آپ کو بتا دیتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم 10 سے 15 منٹ کے اندر بات ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ جہاں سے مل سکتی ہے، ادارہ اسلامیات ہے انارکلی لاہور میں، یہاں سے آپ کو مل سکتی ہے۔ ویسے چھپی ہے یہ ادارہ صراط مستقیم، اسٹریٹ نمبر 9، مسلم کالونی، شالامار لنک روڈ، باغباں پورا، لاہور۔ تو یہ دو کتابیں آپ نے نوٹ کر لی ہیں، نیٹ سے بھی ان کا آسانی سے ایڈریس آپ کو پتہ چل سکتا ہے۔ اب میں آپ کو اس نظم کی طرف لے کے چلتا ہوں جس کا آج ہم نے مختصر سا مطالعہ کرنا ہے۔ باقی میں نے آپ کو یہ بات بتا دی کہ اقبال کے ہاں مقام شبیر یعنی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا مقام ہے، وہ سادہ لفظوں میں نے آپ کو 3-4 مرتبہ بتا دیا ہے۔ اب اس نظم کو بھی ہم دیکھیں گے، لیکن پہلے ذرا اس نظم کی اہمیت کے حوالے سے ایک چھوٹا سا واقعہ سن لیں کہ ایران میں، اس کا نام بھی آپ کو اس واقعے کے اندر ہی اس نظم کا نام جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ ایران کے وسط میں جو اس کا معروف شہر ہے تہران، بالائی تہران کے عین درمیان میں ایک عظیم الشان مسجد بنائی گئی ہے ایران میں، جس کے ساتھ ایک مرکز ارشاد حسینیہ بھی تعمیر کیا گیا ہے۔ جیسے یہ ہمارے ہاں اسلام آباد میں کنونشن سینٹر ہے، اسی طرح سے ایوان اقبال ہے لاہور میں، ان کے اندر فنکشنز ہوتے ہیں بڑے بڑے قومی سطح کے۔ اسی طرح سے جو مرکز ارشاد حسینیہ ہے تہران کے بالائی حصے میں، تہران کے وسط میں تقریباً ایک بہت بڑی شاندار مسجد بنائی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ایک بہت بڑا مرکز ارشاد حسینیہ یعنی ایک بہت بڑا ہال بنایا گیا ہے،
جس میں قومی سطح کے علمی اور ادبی پروگرام ہوتے ہیں، دینی پروگرام ہوتے ہیں۔ تو اس کا جب افتتاح تھا تو افتتاح میں بڑے بڑے علماء اور حکومت کے بڑے بڑے عہدیداران اور دانشور افتتاح کے موقع پر موجود تھے، اور انہی لوگوں میں معروف اقبال شناس اور ایران کے معروف عالم دین اور راہبر و رہنما وہاں کے ڈاکٹر علی شریعتی بھی موجود تھے۔ خود یہ اقبال کے بہت بڑے عاشق ہیں اور بہت بڑے ادیب ہیں، بہت بڑے محقق ہیں، عالم ایران کے گزرے ہیں بہت بڑے، اقبالیات میں بھی ایک نام ہے یہ بہت بڑا۔ تو وہ بھی اس کنونشن سینٹر کے مرکز ارشاد حسینیہ کے افتتاح کے موقع پر مہمانوں میں موجود تھے۔ تو افتتاح کے بعد دورہ کیا جا رہا تھا، معائنہ کر رہے تھے یہ سب لوگ اس مرکز کا۔ جب مرکزی اسٹیج کے پاس پہنچے تو اس کے دونوں جانب دو محرابی تختیاں سنگ مرمر کی لگی ہوئی ہیں، ایک پر تو آیات قرآنی جگمگا رہی ہیں اور ایک پر علامہ اقبال کی رموز بے خودی کی نظم سر حادثہ کربلا، حادثہ کربلا یعنی واقع کربلا کا راز، یہ نظم ہے رموز بے خودی میں۔ ایران کے وسط میں مرکزی شہر تہران کی سب سے بڑی عالی شان مسجد کے ساتھ سب سے بڑا ان کا جو سرکاری ہال ہے مرکز ارشاد حسینیہ، اس کے اسٹیج کے بالکل ساتھ علامہ اقبال کی نظم کتبے پر لکھی گئی سر حادثہ کربلا۔ تو سب لوگ جو ہیں اسے دیکھ کر رک گئے، ٹھہر گئے، اور نظر جب پڑی اس کے اوپر سب کو حیرت ہوئی، اور یہ کہا گیا کہ ایران کے وسط میں اقبال لاہوری کی نظم، کیا کسی ایرانی شاعر کی نظم یہاں پہ کندہ کرنے کے لیے نہیں ملی؟ یہ سوال کیا گیا کہ ایران کے آپ جانتے ہیں کہ وہاں کی زبان ہے فارسی، اور بڑے بڑے مولانا روم اقبال کے مرشد جو تھے، اقبال جنہیں اپنا مانوی مرشد کہتے ہیں، سعدی شیرازی، عرفی، حافظ، اتنے بڑے بڑے شعراء جو ہیں فارسی میں گزرے ہیں، لیکن ایران کے عین وسط میں سب سے عالی شان اور مرکزی مسجد کے ساتھ سب سے بڑے ہال کے اسٹیج کی ایک طرف تختی کے اوپر جو نظم لکھی گئی وہ سر حادثہ کربلا اقبال لاہوری کی نظم تھی۔ تو سوال کیا گیا کہ کیا کسی ایرانی فارسی شاعر کی نظم نہیں ملی یہاں لگانے کے لیے؟ تو استاد مرتضی مطہری جو اس تعمیر کے نگران بھی تھے اور خود بہت بڑے وہاں کے عالم اور محقق اور ادیب ہیں، انہوں نے کہا کہ پورے اسلامی لٹریچر میں سے سر کربلا پر اس سے بہتر کوئی کلام ہو تو آپ لوگ لا دیں، میں اس کلام کو کھرچ کر وہ لکھوا دوں گا۔ اس بات پر خاموشی چھا گئی۔ تو ایران کے وسط میں ان کے ایک بڑے سرکاری ہال کے اندر اقبال کی یہ نظم سر حادثہ کربلا اس بات کا اعلان کر رہی ہے کہ عصر حاضر کا سب سے بڑا شاعر اسلام اقبال ہے، اور حادثہ کربلا کو جیسا اقبال نے سمجھا ہے اور اس پر جیسی فکر اور سوچ اقبال کی سامنے آئی ہے اور اقبال نے اس پر جیسا لکھا ہے، ایسا کسی بھی ایران کے اور ہندوستان کے یعنی بر صغیر کے شاعر نے، اردو اور فارسی شاعر نے آج تک نہیں لکھا۔ یہ اس بات کا اعلان ہے۔ تو اب ہم بالکل 10 منٹ کے اندر انشاءاللہ اس کا مطالعہ ہم مکمل کریں گے۔ آپ نے تفصیل سے اس کا مطالعہ کرنا ہے۔ میں نے آپ کو بتا دیا کہ رموز بے خودی کے اندر موجود ہے، بڑی آسانی سے آپ کو مل جائے گی۔ معنی حرت اسلامیہ، اسلامی آزادی، امت مسلمہ کی آزادی کے معنی، اور حادثہ کربلا کا راز، یعنی امت مسلمہ کی آزادی جو ہے اس کا راز واقع کربلا میں موجود ہے۔ یہ
मुकाम व मर्तबा है, और इसमें सारा जिक्र जो है वो इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का है इस नज़म के अंदर। तो आपके सामने मुकाम शब्बीरी फ़िक्र इकबाल की रोशनी में यकीनन आ रहा है अब कि इकबाल की फ़िक्र में ये मुकाम व मर्तबा है हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की इस जुर्रत का, इस बहादुरी का, इस शान का, इस शौकत का, इस कुर्बानी का, इस शहादत का, हक के लिए खड़े होने का, बातिल की आंखों में आंखें डालने का। ये मुकाम व मर्तबा है आपकी नज़र में कि इस्लामी उम्मत मुस्लिमा की जो आज़ादी है उसका राज करबला के वाक़े में मौजूद है। तो मैं बिल्कुल अब जल्दी-जल्दी, आपकी पूरी तवज्जो रहेगी, मेरी रफ़्तार ज़रा तेज़ होगी। मैं फ़ारसी अशआर यकीनन नहीं पढ़ सकूँगा आपके सामने क्योंकि वक़्त ख़ासा हो चुका है। बात हमने ख़त्म भी करनी है, उसके बाद अगर कोई सवाल-जवाब होंगे, कोई साहिब हाथ भी खड़ा कर रहे हैं, इंशाअल्लाह मैं अभी ख़त्म करने के बाद उनसे सवाल लूँगा। अ, देखें कैसे पहले इकबाल मुसलमान के ईमान की क्या वज़ाहत कर रहे हैं कि जिसने होवल मौजूद से पैमाने वफ़ा बाँधा, उसकी गर्दन हर माबूद की कैद से रिहा हो गई। यानी जिसने तौहीद का जाम पी लिया, वो फिर इस जहान की हर कैद से आज़ाद हो गया। और ये आपने याद रखना है, ये पहला शेर जो है, ये इस बात का ऐलान है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने तौहीद के लिए तौहीद का जाम ऐसा पिया हुआ था, ऐसे वो मस्त थे उसके नशे में, तौहीद के नशे में, कि दुनिया की कोई ताकत और हक और सच बोलने से उन्हें रोक नहीं सकी, मना नहीं कर सकी। तो जिसने होवल मौजूद यानी तौहीद से पैमाने वफा बांधा, उसकी गर्दन हर माबूद की कैद से रिहा हो गई। इसके बाद इकबाल ने तकरीबन 12-13 अशार के अंदर इश्क और अक्ल का मुवाजना किया है। और ये आपको मालूम है उर्दू अशार के जरिए कि इकबाल जो है वो अक्ल के हवाले से और इश्क के हवाले से क्या अपने ख्यालात रखते हैं। अक्ल को तनकीद से फुर्सत नहीं, इश्क पर आमाल की बुनियाद रख। ये फारसी नज़्म ज़ाहिर है, जो 12-13 अशार अक्ल और इश्क का मुवाजना किया है, वो मैं उनके उर्दू अशार की मदद से आपको समझा रहा हूँ। अक्ल को तनकीद से फुर्सत नहीं, इश्क पर आमाल की बुनियाद रख। और इकबाल ने आगे जाके इसको मिलाया है हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की जुर्रत व बहादुरी से कि आप इश्क का इस्तिआरा हैं। ये मुकाम व मर्तबा है इकबाल की शायरी में हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा का। इकबाल आपको मालूम है कि इश्क के उस्ताद हैं, और इकबाल का कहना ये है कि इश्क है असले हयात, मौत है इस पर हराम। तो ये इश्क का जो तसव्वुर है इकबाल के यहाँ कि ये सल्तनत और दीन और ये फ़कीरी और ये बादशाहत, ये सब कुछ इश्क की देन है। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, खुलते हैं गुलामों पर असरार शहनशाही। और इश्क की एक जस्त ने तय कर दिया किस्सा तमाम, इस ज़मीनो आसमां को बेकरां समझा था मैं। वो पुराने चाक जिनको अक्ल सी सकती नहीं, इश्क सीता है उन्हें बेसोज़ने तारे रफू। तो ये सारी बातें इन फारसी अशार के अंदर इकबाल ने की हैं। मैं एक दो अशार इन 15-13 अशार में से जो इश्क और अक्ल का मुवाजना किया है, बिल्कुल सादा लफ्जों में आपको बात समझ आ रही है। रमूज बेखुदी की नज्म है, मानिए हुर्रियत इस्लामिया और सिर्र हादसे करबला। यानी उम्मत मुस्लिमा की आज़ादी का राज हादसे करबला में है। और इस नज़्म के अंदर शुरू में इकबाल ने अक्ल व इश्क का मुवाज़ना किया है, जो उर्दू शार की मदद से मैंने आपके सामने रख दिया है। एक दो शेरों का तर्जुमा यहाँ सुन भी लें कि मोमिन का वजूद ईमानी इश्क से है और इश्क का वजूद नूरानी मोमिन से है। हमारा नामुमकिन इश्क के लिए मुमकिन होता है, हमारा नामुमकिन इश्क के लिए मुमकिन होता है। यानी जिस चीज को हम नामुमकिन समझते हैं, इश्क उसे मुमकिन बना देता है। और अब अक्ल और इश्क का मुआतरा शुरू हो रहा है, जो उर्दू अशार की मदद से मैं आपके सामने ले आया हूँ। और आप पहले भी जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि अक्ल खून रेज है, इश्क इससे बढ़कर खून रेज है। लेकिन अपने मकासद के एतबार से इश्क अक्ल से कहीं ज्यादा पाक, कहीं ज्यादा चुस्त और कहीं ज्यादा बेबाक है।
عقل اسباب و علل کے پیچ و خم میں الجھی رہتی ہے، عشق میدان عمل کا شاہ سوار ہے۔ تو وہ مشہور شعر آپ کے سامنے ہے، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی، اور عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ۔ تو عقل جو ہے وہ پیچ و خم میں الجھ جاتی ہے، اعداد و شمار میں پڑ جاتی ہے، جبکہ عشق آگ میں چھلانگ لگا گزرتا ہے۔ عشق بہادر ہے، زور بازو سے شکار گراتا ہے، عقل مکار ہے، شکار پر جال پھینکتی ہے۔ عقل کا سرمایہ خوف اور شک ہے، جبکہ عزم و یقین عشق کے پختہ انگ ہیں۔ یہ آپ نے موازنہ ذہن میں رکھنا ہے، حق کا اور باطل کا، شبیر کا اور یزید کا، فرعون کا اور موسیٰ کا، نمرود کا اور ابراہیم کا۔ اور وہ شعر اپنے ذہن میں رکھیں آپ کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بولاہبی۔ یہ ذہن میں رکھیں آپ، اور عشق اور عقل کا موازنہ دیکھتے رہیں۔ اقبال کے ہاں عشق جو ہے وہ موسیٰ ہیں، حضرت ابراہیم ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور حضرت علی ہیں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ اور عقل جو چالاک ہے، جو مکار ہے، عشق کا دامن جو جب نہیں تھامتی۔ یاد رکھیں کہ عقل کوئی بری چیز نہیں ہے، عقل کے مخالف اقبال اس طرح نہیں ہے کہ علم حاصل نہیں کرنا، انسان کو عقل مند نہیں ہونا چاہیے، عقل کو ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے، ایسی بات نہیں۔ عقل اصل میں اگر عشق کا دامن نہ تھامے، عشق تک نہ پہنچے، تو پھر وہ مکاری کی طرف اور چالاکی کی طرف لے جاتی ہے، اور ناپاک جسارتیں کرنے لگتی ہے کامیاب ہونے کے لیے۔ لیکن اگر عقل عشق تک پہنچ جائے تو پھر اصل منزل مرد مومن کی شروع ہوتی ہے، اور عشق اسے اپنی اصل منزل تک پہنچانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ تو یہ اشعار میں عقل اور عشق کا موازنہ جو ہے یہ چل رہا ہے۔ آخری شعر 13واں شعر ہے اس میں، عقل و عشق کے موازنے میں، اور آخری شعر کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ عشق کی تسکین جہاں آزادی ہے، ناکے عشق کی ساربان آزادی ہے۔ یعنی وہی بات، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی۔ اب یہاں سے نظم موڑ لے رہی ہے، عقل و عشق کا موازنہ دکھایا اقبال نے جو اچھی طرح آپ کی سمجھ میں آ گیا، اور اب 14ویں شعر میں موڑ لے رہی ہے یہ نظم، اور اقبال فرماتے ہیں کہ وہ قصہ تو نے سنا ہے کہ قتال کے وقت عشق نے عقل حوث پرور سے کیا کیا۔ وہ قصہ تو نے سنا ہے کہ قتال کے وقت عشق نے عقل حوث پرور سے کیا کیا۔ واقع کربلا کی طرف اشارہ ہے کہ کیا تو نے وہ واقعہ سنا ہے کہ جب میدان جنگ گرم ہوا تو عشق نے عقل جو حوث پرور ہے، جو لالچ اور فریب میں آ جانے والی ہے، اس کے ساتھ عشق نے کیا کیا۔ اب سنیں جی، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا مقام و مرتبہ بیان ہو رہا ہے۔ صرف 5 منٹ آپ کے میں اور لوں گا، اور اقبال فرما رہے ہیں کہ امام عاشقاں پورے بطول، سرو آزاد زبستان رسول، کہ سرو ایک بلند آپ عاشقوں کے بلند مرتبہ امام اور فرزند بطول ہیں، آپ گلشن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سرو آزاد ہیں۔ یہ سرو درخت ہوتا ہے جسے سرو عام زبان میں کہتے ہیں، صحیح لفظ وہ سرو ہے، اور یہ موسم کی قید سے آزاد ہوتا ہے۔ دیکھیں نا، یہ اقبال کی شاعری کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو بلند مرتبہ امام کہا، فرزند بطول کہا، اور ساتھ ہی کہا کہ آپ گلشن رسول کے سرو آزاد ہیں۔ یعنی آپ سرو کے درخت سے آپ کو تشبیہ دی۔ سرو کا درخت جو ہوتا ہے اس پر خزاں کا کوئی اثر نہیں ہوتا، وہ سدا بہار ہوتا ہے، اور بالکل سیدھا آسمان کی طرف بڑھتا ہے اور چھاتی تان کر کھڑا ہوتا ہے۔ اب اس استعارے کو، اس تشبیہ کو آپ یقیناً اچھی طرح سے سمجھ رہے ہوں گے، اور وہ شعر بھی اپنے ذہن میں لائیں کہ یہ نغمہ فصل گل و لالہ کا نہیں پابند، بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ۔ تو لا الہ الا اللہ کا نعرہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلند کیا ہے، اور
कोई आपने परवाह नहीं की कि मेरे बच्चे, हमारी औरतें हमारे साथ हैं, इनका क्या बनेगा, अपनी जान की कोई परवाह नहीं की। जब आपने देखा कि कुरान के खिलाफ, शरीयत के खिलाफ काम हो रहे हैं, तो आप उठ गए और आपने बैत करने से इनकार कर दिया। आगे देखें जी। अल्लाह अल्लाह, बाप बिस्मिल्लाह की बा है और बेटा ज़िब्ह अजीम की सरापा तफसीर है। इसकी तशरीह बहुत तवील है, आप ज़रूर खुद बाद में इसको देखने की कोशिश करें। बेहतरीन उम्मत के इस आली मर्तबत शहजादे के लिए खत्मुल मुरसलीन का दोष मुबारक क्या खूब सवारी थी। उम्मत के दरमियान आपकी बुलंद मर्तबत शख्सियत ऐसी है जैसे किताबुल्लाह में सूरह अखलास। ये पॉइंट भी जहन में रखना है आपने कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु का मुकाम व मर्तबा फिक्र इकबाल में ये है कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की बुलंद व बाला, बुलंद मर्तबा शख्सियत को आप मुस्लिम उम्मत के अंदर यूं करार देते हैं जैसे कुरान के अंदर सूरह इखलास। तशरीह मैं नहीं कर रहा, बिल्कुल इसका मौका नहीं है। आप सबको पता है कि सूरह इखलास की कुरान पाक के अंदर क्या अहमियत है, क्या मुकाम और मर्तबा है। बहुत सी अहादीस इसके हवाले से हैं और कहीं पर सूरह इखलास को जो है कुरान पाक का सारा खुलासा कहा गया है, कहीं पर कुरान पाक का निचोड़ कहा गया है, कुरान पाक का दिल कहा गया है। और ये कहा गया है कि 3 दफ़ा इस आयत को पढ़ लें, इस सूरत को पढ़ लें तो पूरे कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिल जाता है। इससे आप मुख्तसर सी बात मैंने की है, इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि क्या इकबाल की फ़िक्र में हज़रत इमाम हुसैन का मुकाम व मर्तबा है कि उम्मत मुस्लिमा में आपका यही मुकाम है इकबाल की नज़र में जो कुरान पाक में सूरह इखलास का मुकाम व मर्तबा है। और ये शेर देखें ज़रा फ़ारसी का, अल्लामा इकबाल की किताब रमूज़ बेखुदी की नज़्म सिर्रे हादसे करबला का ये शेर देखें। मूसा ओ फ़िरौन ओ शब्बीर ओ यज़ीद, मूसा ओ फ़िरौन ओ शब्बीर ओ यज़ीद, ईंद ओ कुव्वत अज़ हयात आमद पदीद। मूसा और फ़िरौन, शब्बीर और यज़ीद, ये 2 कुव्वतें आगाज़ हयात ही से वजूद में आई हैं और हक कुव्वत शब्बीरी से जिंदा रहता है और बातिल आखिरकार हसरतनाक मौत का दाग उठाता है। ये शेर फिर सुने। मूसा और फ़िरौन, शब्बीर और यज़ीद, ये 2 कुव्वतें आगाज़ हयात से ही वजूद में आई हैं। मैं इससे पहले एक शेर इकबाल का पढ़ चुका हूँ जो आपके यकीनन ज़हनों में होगा कि सतीज़ा कार रहा है अज़ल से ता इमरोज़, चिरागे मुस्तफ़वी से शरार बू लाहबी। अब ये शेर, मूसा और फ़िरौन और शब्बीर और यज़ीद, ईंद व कुव्वत अज़ हयात आमद पदीद। मूसा और फ़िरौन, शब्बीर और यज़ीद, ये 2 कुव्वतें आगाज़ हयात से ही वजूद में आई हैं और हक कुव्वत शब्बीरी से जिंदा रहता है और बातिल आखिरकार हसरतनाक मौत का दाग उठाता है। अब ये शेर जो है 22वां शेर है इस नज्म का। हम इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं। वक्त थोड़ा ज्यादा हो गया लेकिन जाहिर है ये मौजू ऐसा है कि मैंने अभी भी कुछ थोड़ी सी चीजें सिलेक्ट की थी आपके लिए, लेकिन इंशाल्लाह मुकाम और मर्तबा आपके सामने आ जाएगा। ये शेर 22वां शेर है, ये नोट कर लेना, आपने नंबर नोट कर लें, नज्म में आप देखेंगे ये इस नज्म का दिल है, इस नज्म का मरकज है, लुब्बे लबाब है। जैसे हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मुकाम व मर्तबा उम्मत मुस्लिमा में अभी आपने देखा इकबाल के नजदीक क्या है, जैसे कुरान पाक में सूरह इखलास है, बिल्कुल इसी तरह से उम्मत मुस्लिमा में इकबाल के नजदीक हजरत इमाम हुसैन का मुकाम व मर्तबा है। अब देखें जी, ये शेर अल्लामा इकबाल की इस नज्म का। चूं खिलाफत रिश्ता अज़कुर आंग सीख्त, हुर्रियत रा जहर अंदर काम रेख्त। जब खिलाफत ने कुरान से रिश्ता तोड़ा और हुर्रियत के हलक में जहर उंडेला, जब खिलाफत ने कुरान से रिश्ता तोड़ा और हुर्रियत के हलक में जहर उंडेला। ये शेर याद कर लेने हैं आपने, इनका तर्जमा याद कर लेना है और देखें, लोगों को बताएं, जो जिनका जिक्र मैंने शुरू में किया था उन्हें बताएं कि शायर मशरिक के कल्बो जहन में हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये मुकाम व मर्तबा है कि जब खिलाफत ने कुरान से रिश्ता तोड़ा और हुर्रियत के हलक में जहर उंडेला, तो इस बेहतरीन उम्मत का वो नुमाया फर्द यूं उठा जैसे किबला सम से उठने वाला बादल जो बारिश साथ लाता है और करबला की सरजमीन पर बरसा और चला गया।
वीरानों में गुले लाला के बीज बोए और रुखसत हुआ। ये वो शेर यहाँ पे याद करें, ये तर्जुमा दोबारा सुन लें। बर ज़मीने करबला बारीद और रफ्त, लाला दर वीराना हा कारीद और रफ्त। करबला की सरजमीन पर बरसा और चला गया, वीरानों में गुले लाला के बीज बोए और रुखसत हो गया। अब वो शेर जहन में लाएं, मौलाना मोहम्मद अली जौहर का, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। तो ये गुले लाला का बीज बोना है कि ऐसा बीज बोया करबला में अपने खून से कि वो फिर एक तनावर दरख्त बन गया। और आज जहां भी जुल्म सितम का बाजार गर्म होता है, वहां पे हुसैनियत का सबक लिए हुए लोग जरूर खड़े होते हैं और हक और सच का बोलबाला होता है। वो जो इफ्तिखार आरिफ ने बड़ा जबरदस्त शेर कहा यहाँ पे कि हुसैन तुम नहीं रहे तुम्हारा घर नहीं रहा, हुसैन तुम नहीं रहे तुम्हारा घर नहीं रहा, तुम्हारे बाद मगर जालिमों का डर नहीं रहा। तो ये पौधा हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने खून से सेंचा था, जो आज तावर दरख्त बन चुका है, और किसी यजीद का, किसी बातिल का मुस्लिम कौम को कोई डर और खौफ नहीं होता। आगे देखें जी, बस मैं अब बात खत्म कर रहा हूँ 2-3 मिनट के अंदर। करबला की सरजमीन पर बरसा और चला गया, वीरानों में गुले लाला के बीज बोए और रुखसत हो गया। ये शेर भी मरकजी शेर है इस नज्म का, जो अब मैं आपके सामने रख रहा हूँ, और फिर मैं बात इंशाअल्लाह खत्म करने की तरफ आता हूँ। ताकि आमद कते इस्तिबदाद करद, ताकि आमद कते इस्तिबदाद करद, मौजे खूने ऊ चमन ईजाद करद। आपने क्यामत तक इस्तिबदाद और आमरियत की जड़ काट दी। ये याद रखना है आपने। अब हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, हजरत शब्बीर का मुकाम और मर्तबा फिक्र इकबाल में ये है, हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या काम किया है। ताकि आमद कते इस्तिबदाद करद, मौजे खूने ऊ चमन ईजाद करद। आपने क्यामत तक इस्तिबदाद और आमरियत की जड़ काट दी। आपकी मौजे खून ने जोहद हक का एक नया चमन ईजाद किया, और आप हक की खातिर खाक को खून में लोट पोट हुए, तब ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद करार पाए। ये मुकाम और मर्तबा है फिक्र इकबाल में हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, कि आप ने शहादत पेश की हक के लिए, सच के लिए, हक की सरबुलंदी के लिए। बातिल के खिलाफ आप डट गए और अपना सर पेश कर दिया, अपना खून पेश कर दिया, अपने खून से उम्मत मुसलमा के चमन की आबियारी की। फिर आप ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद करार पाए हैं। तो क्या याद रखना है आपने, अल्लामा इकबाल की फिक्र में मुकाम शब्बीरी क्या है। हजरत शब्बीर रजी अल्लाह ताला अन्हो ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद हैं। आप ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद हैं। शायद इसीलिए हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने वो अपने मशहूर शेर कहे थे, शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दी अस्त हुसैन, दी पना अस्त हुसैन, सरदाद नादाद दस्त दर दस्त यजीद, हका के बिनाए ला इलाहा अस्त हुसैन। ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं। आपने अपना सर दे दिया, लेकिन अपना हाथ यजीद के हाथ में नहीं दिया। आप शाह हैं, आप बादशाह हैं, आप ही दीन हैं, और आप दीन को पनाह देने वाले हैं। ये हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है। ये आपने याद रखना है। अल्लामा इकबाल अपनी फिक्र में यही कहते हैं कि तमन्ना दर्द दिल की हो तो कर खिदमत फकीरों की, नहीं मिलता ये गौहर बादशाहों के खजीनों में। तमन्ना दर्द दिल की हो तो कर खिदमत फकीरों की, नहीं मिलता ये गौहर बादशाहों के खजीनों में। ये शेर मैंने इसलिए 2 मरतबा पढ़ा है कि इकबाल का अकीदा ये है, इकबाल की फिक्र ये है, इकबाल की सोच ये है कि अगर कोई फैज़ हासिल करना है, अगर कोई इल्म हासिल करना है, अगर किसी बात की तह तक पहुंचना है, तो फकीरों के दर पर आना चाहिए। फकीर जो अल्लाह के वली हैं। और हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फक्र को भी इख्तियार करने का सबक इकबाल ने अपने कलाम में दिया। शेर शुरू में मैंने ये पढ़ा था कि ये हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो फक्र है, उसमें मीरी है, उसमें अमीरी है, उसमें बादशाहत है, उसमें तुम्हारी फलाह है, उसमें तुम्हारी बका है। तो ये फकीरों से बहुत कुछ हासिल हो जाता है, इकबाल का कहना ये है।
کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ لہٰذا ہمیں اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ سمجھنا ہے، انہوں نے جو کام کیا ہے، جو شہادت پیش کی ہے، جو حریت کے لیے آپ اٹھے ہیں، جو باطل کے خلاف آپ سینہ سپر ہوئے ہیں، اور جو حق اور سچ کا بول بالا کرنے کے لیے آپ نے اپنا خون پیش کیا ہے، اگر اس کے مقام و مرتبے کو سمجھ رہے ہیں تو آج کے علماء سے سمجھنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اقبال نے جو فارمولہ دیا ہے کہ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں سے۔ تو آج کے عالم سے نہ پوچھیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ، بلکہ فقیر سے پوچھیں، عالم کی بجائے اللہ کے ولی سے پوچھیں، حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ سے پوچھیں، قلندر لاہوری سے پوچھیں کہ کیا مقام و مرتبہ ہے، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دی است حسین، دی پناہ است حسین، سرداد ناداد دست در دست یزید، حقا کے بنائے لا الہ است حسین۔ اور اقبال اسی بات کو آگے بڑھا رہے ہیں، اسی نظم کے آخر میں اب پہنچ رہا ہوں کہ اگر آپ کا مقصود حصول اقتدار ہوتا تو آپ اتنے معمولی سے سامان کے ساتھ سفر نہ کرتے۔ آپ کے دشمن صحرا کی ریت کی طرح لاتعداد تھے، اور آپ دوست یزداں کے ہم عدد تھے۔ یزداں کے جو علم الاعداد کی روح سے عدد بنتے ہیں وہ بھی 72 بنتے ہیں، اس لیے یہ کہا آپ نے کہ آپ کے دوست یزداں کے ہم عدد تھے۔ آپ کا عزم پہاڑوں کی طرح محکم اور پائیدار، توانا اور مضبوط تھا۔ اور آخر میں آپ کا سبق بیان کرتے ہیں، اور اب میں بھی بات ختم کر رہا ہوں انشاءاللہ۔ 2-3 شعر اور رہتے ہیں، وہ آپ خود دیکھیں گے، 2 شعر میں صرف آپ کی نظر کر رہا ہوں کہ مومن کی تلوار دین کی عزت و شوکت کے لیے ہے اور بس، اس کا مقصد آئین اسلامی کی حفاظت ہے اور بس۔ یہ امام حسین نے سبق دیا ہے، اقبال اپنی نظم میں کہتے ہیں کہ مومن کی تلوار دین کی عزت و شوکت کے لیے ہے اور بس، اس کا مقصد آئین اسلامی کی حفاظت کے لیے ہے اور بس۔ آگے فرماتے ہیں کہ آپ کے خون شہادت نے ان اسرار کی تفسیر کی اور سوتی قوم کو بیدار کر دیا۔ اور آخر میں آپ فرماتے ہیں کہ آپ نے جب لا کی تلوار نیام سے باہر کھینچی تو جھوٹے خداؤں کی رگوں سے خون کھینچ لیا۔ آپ نے جب لا کی تلوار نیام سے باہر کھینچی تو جھوٹے خداؤں کی رگوں سے خون کھینچ لیا۔ اور اس نظم کے 3-4 شعر اور ہیں، لیکن میں آخری شعر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اقبال فرماتے ہیں، اقبال کی فکر میں مقام شبیری دیکھیں، رمز قرآن از حسین آموختیم، رمز قرآن از حسین آموختیم، ز آتش او شعلہ اندوختیم۔ ہم نے رسم قرآن حسین سے ہی سیکھی ہے، ہم نے رمز قرآن یعنی قرآن کا راز ہم نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سیکھا ہے، اور آپ ہی کی آگ سے ہم نے شعلے اکٹھے کیے ہیں۔ اقبال نے اعلان کر دیا یہاں پہ کہ اقبال کی ساری فکر جو ہے، اس کی رمز جو ہے وہ قرآن سے آئی ہے، اور یہ رمز ہم نے حسین سے سیکھی ہے، اور آپ کی آگ سے ہم نے شعلے اکٹھے کیے ہیں۔ اور شام کی شان و شوکت اور بغداد کا کر و فر ختم ہو گیا، گرناتا کی ہیبت و سطوت بھی یادوں سے مٹ گئی، لیکن ہمارا ساز آپ کے مضراب سے ابھی تک کب کپا رہا ہے، اور آپ کی تکبیر سے ایمان ابھی تک تازہ ہے۔ یہ فقر شبیری جس کا ذکر میں نے شروع میں کیا تھا۔ بس جی آخری 1 منٹ کے اندر پھر اگر کوئی سوال ہوا تو وہ میں لیتا ہوں۔ یہ پوائنٹ بھی آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے، 2-3 نئے پوائنٹ میں آپ کے سامنے لانے کی کوشش کی ہے۔ شروع میں جسٹس جاوید اقبال کے انٹرویو کا ذکر کیا، پھر الحمدللہ یہ نظم بھی آپ کے سامنے آ گئی، اور یہ پوائنٹ بھی ذہن میں رکھیں۔ گلا میرا خشک ہو گیا ہے، لیکن بہرحال آخری بات آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ علامہ اقبال کی آخری کتاب ہے ارمغان حجاز، جس کا مسودہ تو علامہ اقبال کی زندگی میں مکمل ہو گیا تھا، لیکن آپ کی وفات کے بعد یہ کتاب چھپی ہے۔ آخری کتاب ہے علامہ اقبال کی ارمغان حجاز،
اس کا زیادہ حصہ فارسی میں ہے، زیادہ اس میں رباعیاں ہیں، اور آخری تھوڑا سا حصہ اردو کا ہے۔ تو علامہ اقبال کی بنیادی طور پہ یہ کتاب فارسی ہے، اور علامہ اقبال کی آخری کتاب ہے، اور اس کتاب کی آخری رباعی، یہ سن لیں، اقبال کی آخری کتاب کی آخری رباعی، اور اس پر بات ہم ختم کریں گے۔ کلندر کلندر میلے تقریری ندارد، بے جز این نقطے اکسیری ندارد، ازاں کشتے خرابی حاصل نیست کہ آبز خون شبیری ندارد۔ کلندر کو کسی تقریر کا شوق نہیں، آخری رباعی، اقبال کی آخری کتاب کی آخری رباعی۔ اور یہ نقطہ آج کے اس لیکچر سے آپ نے ضرور سیکھنا ہے اور ضرور آگے بیان کرنا ہے۔ اقبال کے آخری کلام کی آخری مجموعے کی آخری رباعی، اس کا ترجمہ سن لیں۔ کلندر کو کسی تقریر کا شوق نہیں ہے، اور اس ایک نقطے کے سوا اس کے پاس کوئی اکسیر نہیں ہے، یعنی کوئی علاج نہیں ہے، قوم کے لیے، امت کی کوئی دوا اس کے پاس اور نہیں ہے۔ اقبال کے، میں زور دے کر بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں، یہ نقطہ آپ کو دے رہا ہوں آج کے لیکچر میں، کہ اقبال کی آخری کتاب کی آخری رباعی، اس کا ترجمہ سنیں۔ کلندر کو کسی تقریر کا شوق نہیں ہے، اور اس ایک نقطے کے سوا اس کے پاس کوئی اکسیر نہیں ہے، کہ جو ویران کھیتی کسی شبیر کے خون سے سیراب نہیں ہوتی، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ یہ نچوڑ ہے اقبال کی فکر کے اندر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام و مرتبے کا، کہ اقبال یہ فرماتے ہیں اپنی آخری رباعی کے اندر کہ کلندر کو کسی تقریر کا شوق نہیں ہے، اور اس ایک نقطے کے سوا اس کے پاس کوئی اکسیر، یعنی کوئی علاج، کوئی دوا نہیں ہے قوم کے لیے، کہ جو ویران کھیتی کسی شبیر کے خون سے سیراب نہیں ہوتی، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ لہٰذا اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ اقبال کی آخری آرزو، دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے آخری آرزو جو ہے وہ احیائے حسینیت ہے، اور اقبال کی آنکھیں تا دم واپسی کسی حسین کی منتظر رہی ہیں۔ اسی لیے اقبال نے فرمایا تھا اور افسوس کا اظہار کیا تھا اس پر، اور یہ افسوس کرتے کرتے اس دنیا سے رخصت ہو گئے، کہ قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ ہے تابدار ابھی یہ سوے دجلہ و فرات، وما علینا الا البلاغ۔